گفتگو کر رہا ہوں تو اللہ یتوفر انفسہ ہی نہ ہوتی ہاں واللتی لم تمت سے منامی ہاں جب موت آ جائے تو اللہ نفس کو کھینچ کے نکال لیتا ہے اچھا بھئی موت کے بعد نفس نکل گیا اب کیس کیا بنا موت کے بعد روح کہیں اور گئی نفس نکل گیا کہیں اور چلا گیا نکل کے جسم مٹی میں چلا گیا تو اب جو کہہ رہا ہے کہ جسم یہ جو قبریں ہیں مٹی کا ڈھیر ہے تو صحیح تو کہہ رہا ہے بات صحیح کہہ رہا ہے تم نے دیکھا بھی کہا جاتا ہے بھئی پیغمبر کی قبر مطہر کو کہتے ہیں نعوذ باللہ کہ وہ خبر کیا ہے مٹی کا ڈھیر ہے اب کیا السلام علیکم یا رسول اللہ مٹی کا ڈھیر یہ کہا جاتا ہے کہ مٹی کا ڈھیر ہے تو بات تو سامنے کی کہ جب انسان پہ موت طاری ہو گئی تو موت کیا ہے نفس کو نکال لینا تو نفس کہیں اور گیا روح کہیں اور گئی اور ہم نے جسم کو مٹی میں دبا دیا تو مٹی کا ڈھیر تو نہیں ہے تو کیا ہے لیکن اب ان لوگوں کو جو یہ کہتے ہیں سورہ حج ہے 22واں سورہ قرآن کا اور اس کی چھوٹی سی آیت حجیہ کر رہا ہوں اسے پہلے خود دیکھنا جا کے قرآن میں اور پھر ان لوگوں تک اس آیت کو پہنچا دینا کہ تنہا یاد کر لینا کافی نہیں ہے سمجھنا ضروری ہے یاد کر لینا اسے حافظے میں محفوظ کر لینا کافی نہیں ہے سمجھنا ضروری ہے تو 22واں سورہ کی آیت سنو سناؤں 22واں سورہ کی آیت کو بھائی بہت چھوٹی سی آیت ہے اسے یاد رکھنا وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ ترجمہ سننا اور پوری ذمہ داری سے ترجمہ کر رہا ہوں ترجمے کا بوجھ اٹھانے کے لیے میں تیار ہوں وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ جو لوگ قبروں میں ہیں ہیں اللہ انہیں اٹھائے گا جو قبروں میں ہیں اللہ انہیں اٹھائے گا قیامت کے دن تو ہے نا اب وہ مٹی کا ڈھیر نہیں ہے طے ہو گئی بات اچھا بھائی اب یہاں جب یہاں تک آ گئے ہو تو اب آپ کا ریکارڈ ایک جملہ سنتے جاؤ سورہ ممتحنہ قرآن مجید کا بڑا مشہور سورہ ہے اس کی ایک آیت سنتے جاؤ مایوس ہو گئے کہہ لیں گے وہ مر گیا تو قبر میں گیا ختم ہو گیا سر حساب کتاب سب ختم ہو گیا آیت سنو میں کوئی کمنٹ نہیں کروں گا صرف تمہیں آیت حدیہ کر رہا ہوں اور اس آیت کو اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھ کے یہاں سے لے جانا مایوس ہیں کہتے ہیں ابھی قبریں تو مٹی کا ڈھیر اس میں ہے کیا جبکہ قرآن کہہ رہا ہے کہ قبروں میں ہیں تم نہیں سمجھتے کہ کیسے ہیں لیکن خبردار مایوسی کا اظہار نہ کرو ہیں مایوس ہونا بری بات ہے ٹھیک یا ایھا الذین آمنوا سورہ ممتحنہ لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم ایک ایک لفظ کا ترجمہ سننا اے ایمان لانے والوں اس قوم سے دوستی مت کرو جس پر اللہ غضبناک ہو چکا ہے یعنی جو اللہ کے دشمنوں سے دوستی نہ کرو جن پر اللہ کا غضب آ گیا ہے ان سے دوستی مت کرو یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم قد یئسوا من الآخرۃ جن پر ہم نے غضب نازل کر دیا وہ آخرت سے مایوس ہو گئے کما یسل کفار من اصحاب القبور جیسے کافر قبروں میں رہنے والوں سے مایوس ہو گئے ہیں جیسے کافر قبروں میں رہنے والوں سے مایوس ہو گئے ہیں ویسے ہی وہ لوگ جن پر خدا کا غضب آ گیا وہ بھی مایوس ہو گئے تو آج سمجھ میں آیا کہ جو قبروں میں رہنے والوں سے مایوس ہو جائے وہ اللہ کی نگاہ میں مسلمان نہیں ہے کافر ہے سلسلہ فکر کو آگے لے جانا ہے تو
اب قبروں تک بات تو آ گئی نا, تو اب قبریں خالی نہیں ہیں, قبروں میں ہیں, ہیں تھے نہیں ہیں, جب ہیں تو مدد بھی کریں گے.